نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلًا وعد الله الحسنى محترم سامعین دفاع صحابہ سیریز کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہیں. آج ہمارا موضوع ہے سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے فضائل و مناقب جو صحیح احادیث سے اور صحیح روایات سے ثابت ہیں. اپنے موضوع پر گفتگو کرنے سے پہلے میں سامعین اور ناظرین سے یہ گزارش کروں گا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے دفاع کے حوالے سے وہ بھی ہمارے ساتھ شریک ہوں. فیس بک پر اہل سنت پاکستان کے نام سے ہمارا پیج ہے, اس کو جوائن کریں. یوٹیوب پر آپ اہل سنت پاکستان کے نام سے ایک یوٹیوب چینل ہے, اس کو آپ سبسکرائب کریں. ای میل اگر آپ نے کرنی ہو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں کسی غلط فہمی کے حوالے سے یا صحابہ کرام کے پر کسی اعتراض کرنے والے کے جواب کے لیے آپ نے اگر ای میل کرنی ہو تو اہل سنت پاک @gmail.com اس پر آپ ای میل کر سکتے ہیں. اسی طرح ٹویٹر پر بھی آپ اہل سنت پاک کے نام سے ہمیں سرچ کر کے جوائن کر سکتے ہیں. اسی طرح ہماری ویب سائٹ ahlesunnatpk.com وہ بھی انشاءاللہ جلد لانچ ہو جائے گی, آپ اسے بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں. تو سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی ہیں. ان کے بہت سے فضائل و مناقب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ثابت ہیں. صحابہ کرام تابعین اور ائمہ دین نے ان کی بڑی شان اور ان کا بڑا مقام بیان فرمایا ہے, لیکن بعض لوگ ایسے ہیں جن کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی کوئی شان, ان کا کوئی مقام ہضم نہیں ہوتا. خصوصاً سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ مفت کے دشمن ہیں, جیسا کہ یہ مولانا اسحاق صاحب جھال والے, ذرا ان کی زبانی سماعت فرمائیں کہ وہ سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کیا خیال رکھتے ہیں. اللہ گواہ ایک رائی بھی ہوتی شان اللہ کے رسول نے زندگی بھر ہوتی کوئی تعریف نہیں کسی چھوٹ کر لیا, سندھ سے لے کے سپین تک پھیلاتا اور آج تک چلے آؤں گا کتابیں بڑی سوکھا کام نہیں. سنی ٹولے کے دماغاں چ وار دیتا ہوا بھی معاویہ بڑی چایا اس سے بعد نہیں آؤں, حالانکہ کھ نہیں اہل سنت دا تعلق انہیں دین دی بربادی چکی. اس معاویہ دے بارے چاہیے نوٹ کر لینا, جہاں بولے وہ میرے سامنے پیش کرنا پہ وہ حدیث کٹ جڑی صحیح ہے, ایک بھی بخا جڑی حدیث وہ بارے صحیح صفر. ناظرین آپ نے سماعت فرمایا کہ مولانا اسحاق صاحب کے بقول سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک رائی برابر بھی شان نہیں, ان کا کوئی مقام نہیں ہے, بلکہ معاذ اللہ گستاخانہ الفاظ استعمال کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ معاویہ کے پلے کچھ بھی نہیں ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اسی تقریر کے شروع میں مولانا صاحب نے لوگوں کو کیا آواز اور کیا نصیحت کی ہے وہ بھی ذرا سماعت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. قرآن مجید سورہ بنی اسرائیل دی آیت میں تلاوت کی تھی, 36 نمبر آیت. اللہ رب العالمین نے اہل اسلام کے اندر ایک بڑی اہم ہدایت ارشاد فرمائی کہ مسلمانوں کا ہر معاملہ جڑا علم تے مبنی ہونا چاہیے, جو بھی کام کر یا گل کر وہی بنیاد ٹھوس پختہ یقینی بات سے ہونی چاہیے. جس شاید تینوں علم نہیں اللہ کا وہ پیچھے نہ لائے, بغیر علم تو ہی لوگ جڑے چلے رہیں گے, اتنے ساری تباہی ہوئی ہے. کوئی بندہ نہیں ویکھتا بھی جڑی گل میں کر رہا جی کوئی بنیاد بھی ہے کہ نہیں, بس جڑی لبھی چلائی گئی.
تو اللہ تعالیٰ تنبیہ فرماؤں دا کہ کان اکھاں اور دماغ جڑا ہے اے دے تو ہر شے دے بارے میں قیامت دے دن سوال کروں گا کہ کی سندا رہا کی ویکھدا رہا کی سوچدا رہا ہر شے دے بارے مکمل تحقیق ریسرچ اے اللہ تعالیٰ نے اس آیت بیان فرمائی ہے کہ ہر بندہ جڑی گل بھی کرے یا منے وہ بارے اپنی حد تک پوری چھان بین کر لے کہ درست ہے یا نہیں درست. جی لوگوں کو تلقین مولانا صاحب یہ کر رہے ہیں کہ وہ تحقیق کیا کریں, بغیر تحقیق کے کسی بات کو قبول نہ کیا کریں. لیکن اسی تقریر میں جو سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما کے فضائل اور ان کے مناقب کو رد کرنے کے لیے جو انہوں نے دلیلیں پیش کی ہیں وہ ساری کی ساری تحقیق کے اصولوں کے مطابق ثابت نہیں ہیں. ہم ذرا ان کا جائزہ لیتے ہیں, وہ کون سے دلائل ہیں جو مولانا صاحب نے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے پیش کیے ہیں اور خود تحقیق کے میدان میں نہیں اترے, ان کو تحقیق کی کسوٹی پر نہیں پرکا اور جھوٹی روایتیں لوگوں کو سنا کر سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے بدظن کرنے کی کوشش کی ہے. امام نسائی رحمہ اللہ تعالیٰ کا واقعہ انہوں نے پیش کیا فتح الباری سے کہ ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر کیا ہے کہ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ شہید ہوئے, ان کی شہادت کا قصہ بھی مولانا صاحب نے بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے. وہ قصہ تو نسائی کی ذال کے مشہور ہے, امام نسائی کا قصہ بھی اس بارے میں مشہور ہے. چھویں کتاب جڑی اسی پڑھتے ہیں درساں میں امام نسائی دی, ارے پتہ نہیں سن کی ہوا تو شام گئے انہوں نے دیکھا اجے پروپ گنڈا انہوں کا باقی ہے, اینے سو سال گزر گیا. بیچارہ نے قصائے سے علی لکھی ہن چھپ گئی, حضرت علی رضی اللہ شان دی حدیثاں کٹیاں کیتیاں, اتھے اعلان حق شروع کیتا, مسجد درس دینا شروع کیتا علی نو پہچانا. تنگ آ کے ایک دن آئے تینوں معاویہ دی کوئی شان نہیں آتی, حضرت امام نسائی نے جرت نہ کیا تے جان دیتی. انہیں آخیا وہ برابر چھٹ جائے تو بڑی گل ہے, شانہ لب دے پھر بیچارے دے خوشی پھین تے پیٹ وہ پھاڑتا, امام نسائی شہید کر دے. انہیں شیخ الحدیث نے پوچھنا کہ چھواں امام مریا کتنا, تھی حدیث سناؤ پھر رہے. امام نسائی آگا شان لب دے پھر راس میرا برابر ہی انہیں جان چھٹ جائے تھوڑی گل ہے. لیکن یہ واقعہ سندن صحیح ثابت نہیں ہے, ہم اپنے رسالہ السنہ میں بڑی تفصیل کے ساتھ یہ بات بیان کر چکے ہیں. رسالہ السنہ شمارہ نمبر 49-54, اس میں ہم بیان کر چکے ہیں کہ اس کی سند میں مجہول اور غیر معتبر راوی موجود ہیں. اب میں نے پچھلے دنوں سنا مولانا اسحاق صاحب کا ایک چیلا, ایک جاہل ملا, وہ اپنی ویڈیو میں یہ بات پھر پیش کر رہا تھا امام نسائی رحمہ اللہ تعالیٰ کے حوالے سے, اور یہ بھی کہہ رہا تھا کہ اس نے السنہ کا وہ شمارہ دیکھا ہے جس میں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل بیان کیے گئے تھے. اس شمارے میں قارئین خود دیکھ سکتے ہیں کہ اس سند پر ہم نے واضح انداز میں لکھا ہے کہ اس کی سند میں مجہول و غیر معتبر راوی موجود ہیں, لیکن اس جاہل نے پھر اسی طرح اس اعتراض کو نقل کر دیا. السنہ کو پڑھنے کا اقرار کرنے کے باوجود بھی اس نے نہ تو اس کی کوئی تحقیق پیش کی کہ امام نسائی رحمہ اللہ تعالیٰ سے اس کی کوئی صحیح سند پیش کرتا, اور نہ اس کا کوئی دفاع کیا, اور اسی جھوٹ کو مکھی پر مکھی مارتے ہوئے مولانا اسحاق صاحب سے نقل کر دیا. اسی طرح امام اسحاق بن راہویہ رحمہ اللہ تعالیٰ کی طرف ایک منسوب کال بھی انہوں نے پیش کیا مولانا اسحاق صاحب نے, کہ وہ فرماتے ہیں لا یصح عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی فضل معاویہ بن ابی سفیان شیئن, کہ سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ نما کی فضیلت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بھی ثابت نہیں. اب فتح الباری سے یہ نقل کر دیا قول, خود لوگوں کو کہتے ہیں تحقیق کیا کرو, لیکن خود اتنی بھی جرت نہیں کی کہ اس روایت کی سند دیکھ لیتے کہ امام اسحاق بن راہویہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ قول کہاں فرمایا ہے, واقعی ان کا قول ہے یا نہیں ہے. تو یہ تاریخ دمشق ابن عساکر میں اسیر علام النبلاء زابی میں یہ قول موجود ہے, لیکن یہ قول بھی ثابت نہیں ہے. اس میں ایک راوی ہے یعقوب بن یوسف بن ماکل ابو فضل نیشابوری, اس کی توثیق نہیں ملی. میں مولانا اسحاق صاحب دنیا سے جا چکے ہیں, میں ان کے چیلوں کو یہ چیلنج کرتا ہوں کہ وہ دنیا میں کہیں اس راوی کی توثیق ثابت کریں اور اس کے بعد امام اسحاق بن راہویہ کا قول پیش کریں, یا لوگوں کے سامنے آ کر معافی مانگے کہ لوگوں کو انہوں نے تحقیق کی دعوت دی ہے لیکن خود اپنے اصول اس حوالے سے مستحکم نہیں رکھے اور جھوٹی روایات اور غیر ثابت روایات ائمہ کی طرف منسوب کر کے ان کو پیش کر کے
لوگوں کو دھوکا دیتے ہیں کہ سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی فضیلت بھی نہیں ہے. اب میں یہاں یہ بھی عرض کر دوں, بعض لوگ یہ دھوکہ دینے کی کوشش کریں گے, دیکھیں جی امام ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے فتح الباری میں ان اقوال کو پیش کیا ہے, لیکن امام ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ ہے وہ ایک شارع حدیث ہیں, ایک شارع ہونے کے ناطے انہوں نے ہر طرح کی روایات جو بھی اس حوالے سے, اس حدیث کے حوالے سے, کسی راوی کے حوالے سے جو بھی تھیں وہ پیش کر دیتے تھے, اور اکثر اوقات ان اقوال کی وہ خود تحقیق نہیں کرتے تھے, جبکہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل خود انہوں نے بیان بھی کیے ہیں, خود انہوں نے اس کا اثبات بھی کیا ہے جیسا کہ ہم آگے عرض کریں گے, لیکن ان جاہلوں نے ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ کی وہ ساری باتیں چھوڑ دیں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بھی, ان کی منقبت بھی ثابت ہے, لیکن یہ جھوٹی روایات جو ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے نقل کر کے ان کا نام لے کر ان کی طرف منسوب کر کے اپنے کندھوں سے بوجھ اتار دیا تھا اور اہل تحقیق کو یہ دعوت دی تھی کہ وہ خود اپنی ان سندوں کو تلاش کریں اور ان کی تحقیق کریں. ایک اور قول جو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کے حوالے سے پیش کیا جاتا ہے, یہ بھی فتح الباری میں مذکور ہے, اس قول کے حوالے سے بھی میں عرض کر دوں کہ اس کا ایک راوی محمد بن علی بن الفتح ابو طالب العشاری, یہ راوی ابن امام زہبی رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب سیر علام النبلاء میں یہ بات ذکر کی ہے, جلد نمبر 38 ہے, صفحہ نمبر 35 ہے, وہ فرماتے ہیں وَقَدْ اُدْخِلَ فِي سَمَائِهِ مَا لَمْ يَتَفَتَّنْ لَهُ, کہ اس روایت کا جو راوی ہے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ سے, جو اس روایت کو منسوب کر رہا ہے کہ انہوں نے بھی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل کا انکار کیا ہے, اس کا راوی جو محمد بن علی بن الفتح ہے, اس کے سماع میں, اس کی کتابوں میں ایسی چیزیں داخل کر دی گئی تھیں کہ اس کو معلوم بھی نہیں ہو سکا, جھوٹی روایات اور جھوٹی باتیں, من گھڑت بے سر و پا باتیں اس کی کتابوں میں شامل کر دی گئیں, اس کو معلوم بھی نہ ہوا. ایسے راویوں کی روایتیں پیش کرتے ہیں سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مناقب اور ان کے فضائل کو رد کرنے کے لیے. ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے, ان لوگوں کو تحقیق کی تا سے بھی واقفیت نہیں ہے, بالکل یہ تحقیق سے یہ لوگ دور ہیں, ان کو سند کی سین کا بھی پتہ نہیں ہے اور باتیں بناتے ہیں سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں. اب امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کا یہ قول تو نقل کیا جو ثابت ہی نہیں ہے, امام سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل کو رد کرنے کے لیے, حالانکہ اگر اس قول کو مان بھی لیا جائے تو اس قول سے زیادہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل میں بہت سی جھوٹی حدیثیں بھی لوگوں نے گھڑی, جس طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل میں رافضیوں نے حدیثیں گھڑی, لیکن ان کے حدیثیں گھڑنے سے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح ثابت جو شان ہے اس کی نفی نہیں ہوتی. اسی طرح سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت سے فضائل صحیح احادیث سے ثابت تھے, لیکن ناسبیوں نے, جس طرح رافضیوں نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان گھڑی, ناسبیوں نے سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں بھی کئی حدیثیں گھڑی, محدثین نے انہیں رد کر دیا, انہیں موضوع من گھڑت کہا, موضوعات میں ان کا شمار کیا, اور یہ صرف سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نہیں ہے, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں بھی جتنی حدیثیں گھڑی گئیں محدثین نے, انہیں بھی موضوعات میں شمار کیے. تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کا قول جو صحیح سند سے ثابت ہے, امام ابو بکر بن الخلال رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب السنہ میں اس قول کو نقل کیا ہے اور اس کی سند بالکل صحیح ہے, وہ قول آپ سماعت فرمائیں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ سے سوال کیا گیا کہ ما تقول رحمك الله في من قال لا اقول ان معاويه كاتب الوحي, اللہ آپ پر رحم کرے امام احمد بن حنبل, ہمیں بتائیں اس شخص کے بارے میں جو کہتا ہے کہ سیدنا معاویہ کاتب وحی نہیں تھے, ولا اقول انه خال المؤمنین, اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ میں انہیں خال المؤمنین, مومنوں کا ماموں ماننے سے انکار کرتا ہوں, اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ فانه اخذها بالسيف غصبا, کہ سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ نے حکومت اور اقتدار تلوار کے زور پر حاصل کیا تھا, غصب کیا تھا انہوں نے ظلم کیا تھا اور انہوں نے غصب کر کے اپنا اقتدار حاصل کیا تھا, ایسے شخص کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ امام اہل سنت احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ھذا قول سوء رديء, یہ بہت برا قول ہے, بد کردار لوگوں کی ایسی باتیں ہیں, یہ ردی قول ہے, بالکل اس کی ایک کوڑی بھی قیمت نہیں ہے. یجانبون ھؤلاء القوم,
ایسے لوگوں سے اجتناب کیا جائے، ایسے لوگوں سے دور رہا جائے، ولا یجالسون ان کی مجلسوں میں نہ بیٹھا جائے، ان کی محفلیں اٹینڈ نہ کی جائیں، ونبین امرهم للناس ہم لوگوں کو ان لوگوں کی گمراہیاں بتاتے رہیں گے، لوگوں کو بتائیں گے کہ ایسے لوگ مجرم ہیں، ایسے لوگ گمراہ ہیں، ایسے لوگوں سے بچو۔ یہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی کا یہ فرمان ہے۔ اور یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاؤں، مزے کی بات یہ ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی جب خلافت کے حوالے سے بات ہوئی، ان کے بارے میں لوگوں کا شکوک اور شبہات کا اظہار کرنا جب ذکر کیا گیا امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کے سامنے، اسی کتاب السنہ میں بالکل یہی الفاظ انہوں نے ان لوگوں کے بارے میں بھی بولے جو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کے مرتکب ہوئے تھے، جو ان کے فضائل و مناقب کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں بھی یہی بات ارشاد فرمائی تھی کہ ان لوگوں سے بچا جائے، ولا یجالسون ان کی مجلسوں میں نہ بیٹھا جائے، ونبین امرهم للناس ہم ان کی گمراہیاں لوگوں کو بتائیں گے۔ اہل سنت کی یہ ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو بتائیں یہ لوگ گمراہ ہیں، ان سے بچ کے رہو۔ یہ بات سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں تنقید کرنے والوں کے بارے میں بھی فرمائی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ نے، اور سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی ایسی باتیں کرنے والوں کے خلاف امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کا وہی فیصلہ ہے۔ اب آپ نے یہ سماعت فرمایا کہ یہ جو اقوال پیش کیے گئے ہیں فتح الباری سے، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، نہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا قول ثابت ہے، نہ امام اسحاق بن راہویہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا قول ثابت ہے، نہ امام نسائی کی شہادت کا جھوٹا قصہ جو لوگوں کو بیان کر کے آچ آچ کروائی جاتی ہے وہ بھی ثابت نہیں ہے۔ اس کے خلاف امام بن حنبل رحمہ اللہ کا قول آپ نے پڑھ لیا، اور یہاں ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ کی وہ عبارت، یہ لوگ بڑے بدترین خائن ہیں، اسحاق جھال والا اس نے بھی جب یہ عبارت پیش کی ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ کی، تو درمیان سے یہ الفاظ اس نے سکپ کر دیے، یہ الفاظ لوگوں کو نہیں سنائے، حالانکہ یہ الفاظ اس عبارت کے درمیان میں پڑھتے ہیں جو عبارت پڑھ کر لوگوں کو سنائی جاتی ہے۔ اور اس کے جو چیلے اور چامٹے ہیں، ایک جاہل کو میں نے سنا، اس نے بھی بالکل یہی طرز عمل اختیار کیا، اسحاق جھالوی جھوٹے کذاب کی طرح، اس نے بھی درمیان سے یہ الفاظ سکیب کر دیے، ان کا ترجمہ کر کے لوگوں کو نہیں سنایا۔ وہ الفاظ کیا ہیں میں آپ کو سناتا ہوں، جہاں ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ اسحاق بن راہویہ کا قول ذکر کیا ہے، امام نسائی کا واقعہ کی طرف اشارہ کیا اور امام بن حنبل کا قول ذکر کیا ہے، وہاں ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان ظاہر شہادت ابن عباس لہو بالفقہ والصحبت دالت علی الفضل الکثیر، کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں کا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابی اور فقیہ قرار دینا، یہ بہت زیادہ فضیلت پر دلالت کرتا ہے، اس سے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت زیادہ فضیلت ثابت ہوتی ہے۔ لیکن ایسے الفاظ ان کو ہضم نہیں ہوتے، اور انہوں نے خیانت کرتے ہوئے یہ الفاظ درمیان سے چھوڑ دیے، ان کا ترجمہ کر کے لوگوں کو نہیں سنایا، یہ ایسے لوگ ہیں۔ آئیے اب ہمیں آپ کو تفصیل کے ساتھ سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں کے وہ فضائل اور وہ مناقب آپ کو بتاتا ہوں جو صحیح سند سے ثابت ہیں، جن کے بارے میں کسی مسلمان کو کوئی شبہ نہیں ہو سکتا۔ سب سے پہلی فضیلت، فضیلت نمبر ایک، اور وہ مناقب آپ کو بتاتا ہوں جو صحیح سند سے ثابت ہیں، جن کے بارے میں کسی مسلمان کو کوئی شبہ نہیں ہو سکتا۔ سب سے پہلی فضیلت، فضیلت نمبر ایک، سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پہلی فضیلت یہ ہے کہ وہ صحابی رسول ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا شرف انہیں حاصل ہوا۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ گواہی بھی اہل بیت سے، ان لوگوں کے جو لوگ اہل بیت کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کی محبت کا دم بھرتے ہیں اور اہل بیت کی بات کو ماننے پر زور دیتے ہیں، وہ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کو کیوں نہیں مانتے؟ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، یہ صحیح بخاری 3764 نمبر حدیث ہے، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر ایک شخص نے یہ عرض کیا کہ اوترا معاویہ تو بعد العشاء برکعتین، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عشاء کے بعد ایک رکعت وتر پڑا ہے۔ یہ شکایت لگاتے ہیں سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے، سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں دعہو، پوچھنے والے چھوڑ دو، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکایت کرتے ہو، ان کے کسی عمل کے بارے میں مجھے پوچھتے ہو، فَإِنَّهُ قَدْ صَحِبَ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، ان کو چھوڑ دو، ان کی فضیلت یہ ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی ہیں،
اس لیے وہ یہ عمل بغیر دلیل کے نہیں کر رہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسا کرتے تھے، اسی لیے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا کیا ہے، تو سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مانے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک وتر والے عمل کو صحیح ثابت کرنے کے لیے، اس کو بتانے کے لیے یہ فرمایا کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، اس لیے ان کے اس عمل کو ان پر اعتراض کرنا چھوڑ دو، اور یہ بات کیوں نہ ہوتی، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، ان کے جو مزید فضائل ہیں وہ بھی ہم آگے بیان کرنے والے ہیں، لیکن یہاں میں یہ عرض کر دوں کہ یہ مولانا اسحاق صاحب جو جھال والے تھے، ان کے دل میں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتنا بغض تھا، صحابہ کے بارے میں اس قدر منہ پھٹ تھے یہ حضرت، کہ جب سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سوال ہوا کہ ان کے بارے میں بتائیے، تو انہوں نے منافقین کا ذکر کرنا شروع کر دیا، کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم کون صحابی تھا اور کون منافق تھا۔ اچھا، اب میں یہ چاہ رہا تھا کہ آپ کے جو عوام میں کنسیپٹ ہے وہ ذرا تھوڑا کلیئر کر کے آئے، کہ آپ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابی مانتے ہیں اور مسلمان مانتے ہیں، یہ ذرا کلیئر کر دیجیے، باقی ان کے اعمال ان کے ساتھ، صرف یہ بات کلیئر کر دیجیے۔ محمد علی صاحب، یہ باتیں جانا کیا کریں، اگر صاف کہتے ہیں پھر بھی لوگ خلاف ہوتے ہیں، نہیں کہتے پھر ہم اپنے ضمیر کے مجرم ہیں۔ اب صحابی کا ایک معنی دعا، اس کے لحاظ سے تو آپ نے عبداللہ بن عبیر ان کے ساتھیوں کو بھی کہا، جب لوگوں نے کہا کہ انہیں اجازت کر قتل کریں، تو آپ نے کہا تم چاہتے ہو کہ یہ پروپگنڈا ہو جائے کہ محمد اپنے اصحاب کو قتل کرتا، یہ آپ نے پڑھا نہ، آپ سے تو کوئی بات چھپی، اصحاب تو ان کو بھی کہا، لغت کے لحاظ سے تو اصحابی تھے، ساتھ ہی تھے، مگر جب قرآن کہتا حدیث کہتی ہیں کہ ان میں لوگ منافق بھی، منافقین کا وجود تو بالکل مسلمہ، اب ہم اپنی مرضی سے کہہ دیتے ہیں یہ منافق نہیں تھا، اور منافق بھی صرف ہمارے پاس عبداللہ بن ابی رہ گیا، ورنہ جنگ احد میں جو 300 واپس آیا تھا، اور اس کے بعد یوں یوں اسلام پھیلتا گیا زیادہ ہوتے گئے لوگ منافق، روب کی وجہ سے دب گئے، اور آخری سورہ میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا توبہ میں کہ مدینہ اور منافق ہیں، اللہ تعالیٰ اے نبی تو بھی نہیں جانتا، ہم جانتے، اس لیے ہم کس طریقہ سے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ یہ آدمی جو ہے صحابی ہے آپ کے دور کا، بظاہر اس نے اسلام قبول کیا، مگر جیسے آتا کہ تم یہ کہو اسلام لائیں، یہ نہ کہو ایمان لائیں، ایمان نہیں تمہارا جرم، یہ سارے فیصلے علام الوجوب کے کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، جس کو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جیسا جلیل القدر صحابی صحابی قرار دے، اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا شرف پانے والا قرار دے، اس کے بارے میں یہ منافقین کی باتیں پیش کر کے کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم کون صحابی تھا اور کون منافق تھا، یہ لوگ اصل میں منافق ہیں، ان کے دل میں نفاق ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں بغض ہے ان لوگوں کے دلوں میں۔ اور میں یہاں یہ بھی عرض کر دوں کہ امت ساری کی ساری سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابی سمجھتی تھی، آئمہ دین نے محدثین نے صحابہ کے طور پر ڈیل کیا ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر صحابہ میں کیا ہے، اور افضل اور فضیلت اور منقبت والے صحابہ میں ان کا شمار کیا ہے۔ اب میں یہاں ایک قول آپ کو سناتا ہوں عظیم تابعی امام حسن بصری رحمہ اللہ تعالیٰ سے، اور یہ روایت تاریخ دمشق میں جلد 59 ہے، صفحہ 206 ہے، صحیح سند کے ساتھ موجود ہے۔ ان سے کسی نے پوچھا ان کے سامنے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بارے میں لوگ بعض لوگ برا بھلا کہتے ہیں، ان پر لعنت بھی کرتے ہیں، تو عظیم تابعی امام حسن بصری رحمہ اللہ تعالیٰ فرمانے لگے علی اولئک الذین یلعنون لعنت اللہ، جو ان دو بزرگ ہستیوں پر لعنت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حقیقت میں ان پر لعنت ہے، ان صحابہ پر لعنت کرنے والوں پر اللہ کی لعنت ہے، یہ ملعون لوگ ہیں۔ کیا کسی منافق کے بارے میں بھی ایسا کہا جا سکتا ہے کسی منافق کو لعنت کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے؟ یہ تھپڑ ہے ان لوگوں کے منہ پر، یہ جو رافضی ہیں اہل سنت کے نام پر دھبا ہیں یہ لوگ۔ اسی طرح تبا تابعی حمار بن اسامہ رحمہ اللہ تعالی جو 201 ہجری میں فوت ہوئے، ان سے پوچھا گیا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زیادہ فضیلت والے ہیں یا عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی؟ یہاں یہ بات یاد رہے کہ امام عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی سب مسلمانوں کے، حتیٰ کہ رافضیوں کے ہاں بھی، یہ قابل قدر شخص تھے۔ سیدنا امام عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی، ان کو خلیفہ راشد کہا جاتا ہے، ان کے بارے میں ان سے تقابل کیا گیا سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا،
حماد بن اسامہ تبا تابی رحمہ اللہ تعالیٰ کے سامنے, تو انہوں نے فرمایا اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یقاس بہم احد. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالیٰ کا مقام اور مرتبہ اپنی جگہ, ان کی نیکی, ان کا تقویٰ, ان کا عدل و انصاف اپنی جگہ, لیکن سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اتنی فضیلت کافی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو صحابہ سے کسی کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا, وہ تو صحابہ ہیں, ان کی شان, ان کا مقام. اور یہ روایت اشریہ امام اجری رحمہ اللہ تعالیٰ کی ان کی کتاب میں موجود ہے, اور جامع بیان العلم و فضلی ہی امام ابن عبد البر رحمہ اللہ تعالیٰ کی کتاب جلد 2 صفحہ 229 پہ موجود ہے, اس کی سند بھی صحیح ہے. ایک اور روایت امام عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ تعالیٰ, وہ خود فرماتے ہیں, ان کا خود یہ عمل موجود ہے اور یہ بھی تاریخ دمشق ابن عساکر میں جلد 59 صفحہ 211 پہ حسن سند کے ساتھ مروی ہے. ابراہیم بن میسرہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی, جو خلیفہ راشد تھے, سب مسلمان ان کا ادب اور احترام کرتے ہیں, کہتے ہیں میں نے کبھی نہیں دیکھا انہوں نے کسی انسان کو مارا ہو, لیکن میں نے ایک انسان کو دیکھا کہ اس کو عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی نے کئی کوڑے مارے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ انسان انشاتا و معاویہ تھا, یہ ایسا شخص تھا جس نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تان کی تھی, ان کے بارے میں برے بھلے لفظ استعمال کیے تھے, تو عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کوڑے مارے. اب یہ لوگ, یہ رافضی بتائیں, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے دشمن پر, ان کے خلاف بھونکنے والے پر, ان کے خلاف بد زبانی کرنے والے کو کوڑے مارے جاتے ہیں, یا منافقین کے خلاف بد زبانی کرنے والوں کو کوڑے مارے جاتے ہیں؟ تو سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ بالاتفاق صحابی رسول ہیں, اور یہ ان کی سب سے بڑی عظمت ہے صحابی رسول ہونا. دوسری, تو سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ بالاتفاق صحابی رسول ہیں اور یہ ان کی سب سے بڑی عظمت ہے صحابی رسول ہونا. دوسری, ان کی فضیلت اور منقبت سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی کہ وہ فقیہ امت ہیں, وہ فقیہ ہیں, دین کو خوب سمجھنے والے ہیں. اس کی وجہ بھی میں آگے بیان کروں گا. یہاں صحیح بخاری کی حدیث 3765 ہے. یہی سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہی ارشاد فرماتے ہیں, وہی روایت جب کسی شخص نے امیر المومنین سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوچھا کہ ابن عباس, معاویہ کو میں نے ایک وتر پڑھتے دیکھا ہے, تو انہوں نے فرمایا اصحابہ, انہوں نے بالکل درست کیا ہے, سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے بالکل درست کیا ہے, انہ فقیہ, وہ تو دین کو سمجھنے والے ہیں, فقیہ امت ہیں. یہ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبانی, سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ فضیلت ہے جو قیامت تک ان لوگوں کے منہ پر تھپڑ کی طرح رسید ہوتی رہے گی. وہ فقیہ امت ہیں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے بارے میں یہ بد زبانی کرتے ہیں, جن کے بارے میں یہ اسحاق جھالوی کہتا تھا کہ معاویہ دے بنوں تے دین دا تھوڑا ہی کوئی نہیں. ذرا سماعت فرمائیں, حضرت معاویہ پر دین دا کوئی رکیا نہیں, کوئی ایک مسئلہ نہیں جڑا معاویہ دس رہا ہوئے, باقی وہ دوسرا سارے صاحب نے دسیا, چوٹی دے صاحب تو آ گیا میرے کو لے رہے ہو کتاب, جو ایک رہتا سی نا امام محمد علی بڑے بچوں کر کے باہر مارو, یہ حدیثاں دوجے صحابہ سنائیاں, یہ دین کدوں محتاج, تسی بے فکر ہو جاؤ, دین نو کوئی خطرہ نہیں, حدیثاں سے کیا. یعنی سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان کو فقیہ امت قرار دے رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ معاویہ کی دین کو کوئی ضرورت ہی نہیں تھی. یہ بات کہ سید اسلام دین کسی ایک شخصیت کا محتاج نہیں ہے, کسی کے بغیر دین کا کوئی نقصان, یہاں تک بات ٹھیک ہے, لیکن کیا دوسرے صحابہ کا محتاج تھا اسلام؟ کیا سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محتاج تھا؟ سب کی اپنی اپنی شان ہے, سب کا مقام ہے, سب کی خدمات ہیں, کسی کو اس طرح جھٹ سے وہ قلم زد کر دینا اور ان کے بارے میں زبان درازی کرنا, ان کی تو خدمات ہی کوئی نہیں, انہوں نے کیا کیا ہے؟ سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ فقیہ امت ہیں اور یہ ڈگری انہیں فقیہ امت ہونے کی سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی. اور میں یہاں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فقہ کہاں سے ملی اور کیوں ملی, کون سی فقہ تھی ان کے پاس؟ یہ بھی تیسری فضیلت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی تھی,
وہی دعا جو سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی. کون سی دعا؟ سیدنا ارباز بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے اپنے کانوں سے سنا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں دعا کرتے ہوئے. دعا کیا تھی؟ اللہم علمہ الکتاب، اے اللہ معاویہ کو کتاب کی تعلیم دے، کتاب کی سمجھ دے، قرآن کریم کا علم دے، ان کو فقہ دے، والحساب اور ان کو حساب کی بھی سمجھ دے، واقعی العذاب اور ان کو عذاب سے بچا لے. یہ مسند احمد میں جلد 4 صفحہ 127 پہ اور امام آجوری رحمہ اللہ تعالیٰ کی کتاب الشریعہ اس میں یہ حسن سند کے ساتھ یہ حدیث موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فقہ کے لیے، ان کے علم کے لیے دعا فرمائی تھی. جب یہ دعا سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں، ان لوگوں کے ہاں یہ فضیلت بن جاتی ہے، یہ منقبت بن جاتی ہے. اور وہی دعا جب سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کرتے ہیں، اس کو ذکر ہی نہیں کرتے، کہتے ہیں کوئی شان اور کوئی مقام ثابت نہیں، ایک رائی کے برابر بھی ان کی شان نہیں ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. چوتھی فضیلت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، سیدنا عبد الرحمن بن ابو عمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ دعا بھی فرمائی، اللہم اجعل ہادیا مہدیا، اے اللہ تو معاویہ کو ہدایت یافتہ بنا دے اور ہدایت کنندہ بنا دے، خود بھی ہدایت پائیں اور لوگوں کو بھی ہدایت کے راستے پہ چلائیں، وحدی ہی وحدی بھی ہی، ان کو بھی ہدایت دے، ان کے ذریعے لوگوں کو بھی ہدایت دے، ولا تعذب ہو، اے اللہ اس کو عذاب نہ دینا. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے. یہ مسند امام احمد میں جلد 4 صفحہ 216 میں اور جامع ترمذی میں بھی حدیث نمبر 3842 ہے اور دوسری کتابوں میں بھی یہ حدیث موجود ہے اور اس کی سند بھی حسن ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بارے میں. یہ ان کی چوتھی فضیلت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعائیں کریں اور یہ لوگ کہیں ان کی کوئی فضیلت ہی ثابت نہیں ہے. اور یہ بعض جاہل ایسے ہیں کہتے ہیں ہم صرف ایک فضیلت مانتے ہیں ان کی کہ وہ صحابی رسول ہیں. یہ دو کوڑی کے ملا جنہوں نے حدیث کی جن کو ہوا بھی نہیں لگی ہوئی، جن کو سند کی سین کا بھی علم نہیں ہے، جن کو بالکل نہیں پتا عربی کی عبارت کیسے پڑھنی ہے، وہ بیٹھے ہوئے فتوے دے رہے ہیں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابی ہونے کے علاوہ کوئی فضیلت ثابت نہیں ہے. میں پوچھتا ہوں ان کو، یہ چیلنج کرتا ہوں کہ وہ ہماری بات کا جواب دیں اور بتائیں کہ کیا یہ حدیثیں صحیح نہیں ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ فضیلتیں اور یہ منقبتیں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقدر نہیں بنی ہیں. پانچویں فضیلت، بحری بیڑے کی کمان اور جہاد فی سبیل اللہ. صحیح بخاری کی بڑی معروف حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول جیش من امتی یغزون البحر قد اوجبوا، میری امت کا پہلا گروہ جو جہاد فی سبیل اللہ کرے گا، غزوہ بحر کرے گا، ان پر جنت واجب ہوگی، انہوں نے اپنے اوپر جنت کو واجب کر لیا. یہ صحیح بخاری میں حدیث نمبر 2924 ہے. اس پر ہم نے ایک پورا ویڈیو کلپ وہ ریکارڈ کروایا تھا، اس میں میں نے بتایا تھا کہ اسحاق جالوی صاحب نے اس حدیث کو رد کرنے کے لیے اس کو ضعیف قرار دیا تھا. وہاں آپ تفصیل سے سن سکتے ہیں. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہمارا وہ کلپ صحیح بخاری کی حدیث کے بارے میں کہ ان کا اعتراض بالکل جھوٹ پر مبنی تھا اور انہوں نے پے در پے کئی جھوٹ بولے تھے اس اعتراض میں. اور میں نے وہاں یہ بھی بتایا تھا کہ یہی حدیث صحیح بخاری میں کئی اور مقامات پر بھی آتی ہے اور اسحاق جال والے انہوں نے اس حدیث کو ایک راوی کی وجہ سے ثور بن یزید القلائی کی وجہ سے اس کو رد کیا تھا، حالانکہ دوسری جو سندیں ہیں اس میں ثور بن یزید القلائی بھی نہیں ہے. اور انہوں نے کہا تھا کہ سب شامی ہیں شروع سے لے کر آخر تک بیان کرنے والے، اور شامی چونکہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محب تھے اس لیے ان کے بارے میں ان کا تزکیہ اور ان کے بارے میں ان کی روایت میں قبول نہیں کروں گا، ہم قبول نہیں کرتے. میں نے ثابت کیا تھا کہ یہ جو دوسری حدیثیں ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم میں، وہاں کئی سندیں ایسی جہاں سارے کے شروع سے لے کر آخر تک مدنی راوی ہیں. تو بہرحال جو تفصیل سننا چاہتا ہے وہ وہاں پر ملاحظہ کر لے. یہاں میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ بشارت کہ اول جیش من امتی یغزون البحر قد اوجبوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بحر کرنے والوں کو جنت کی بشارت دی تھی، اور سب کو معلوم ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غزوے کے سپہ سالار تھے، وہ تو کمانڈر ان چیف تھے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جب سب
جنگ لڑنے والے عام سپاہی بھی جنت میں چلے گئے، وہ بھی جنت کے مستحق ہو گئے، تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے جنتی نہیں ہوئے؟ کیا یہ فضیلت نہیں ہے سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی؟ یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پچھلے دنوں مجھے ایک ساتھی نے توجہ دلائی کہ ایک جاہل ان پڑھ شخص وہ یہ بیان کر رہا تھا اپنی ایک ویڈیو میں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو جنت کی بشارت بیان کی جاتی ہے یہ کوئی فضیلت نہیں ہے ان کی، یہ کوئی منقبت نہیں ہے، کیونکہ اس میں صراحتاً سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نہیں ہے، اور ایسی کہتا ہے میں تمہیں بشارت دیتا ہوں، ابھی بیٹھے بیٹھے میں تمہیں جنت کی بشارت دیتا ہوں، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور حدیث بیان کی، کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا جو شخص وضو کرتا ہے اچھے طریقے سے، دو رکعتیں پڑھتا ہے اور دو رکعتیں خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھتا ہے وہ جنتی ہے، میں اس کو جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ کہتے ہیں دیکھو یہ جنت کی بشارت ہے، جس طرح یعنی ان کے اس کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جس طرح دو رکعتیں پڑھنے والی جو حدیث ہے اس کے بدلے میں جو جنت کی بشارت ہے، جس طرح وہ کسی شخص کے لیے فضیلت نہیں بنتی، یعنی کسی شخص کے بارے میں یقینی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ واقعی اس شخص نے دو رکعتیں اسی طرح پڑھ لی ہیں جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا اور واقعی یہ جنت کا مستحق ہو گیا، اسی طرح سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں بھی یقین سے نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن ان جاہل ان پڑھ لوگوں کو یہ معلوم نہیں کہ صحیح بخاری میں ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ موجود ہیں، اُرِزُوا عَلَيَّ اُنَاسٌ مِّنْ اُمَّتِي، میری امت کے کچھ لوگ میرے اوپر پیش کیے گئے، اور کب پیش کیے گئے؟ صحیح بخاری کی وہ احادیث، ان کے مکمل حوالے میں اپنی اس ویڈیو میں دے چکا ہوں، جو حضرات سننا چاہیں وہ وہاں جا کر ہمارے یوٹیوب چینل اہل سنت پاکستان پر جا کر وہاں سے سن سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں سوئے ہوئے تھے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوئے تو ہنس رہے تھے، سیدہ ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہیں اللہ کے رسول آپ ہنس کیوں رہے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اُرِزُوا عَلَيَّ اُنَاسٌ مِّنْ اُمَّتِي، میری امت کے لوگ میرے اوپر پیش کیے گئے، وہ لوگ جو بحری غزوہ کریں گے وہ میرے اوپر پیش کیے گئے، کل ملوک علی الاسرہ، وہ ایسے جنت میں تختوں پر ٹیکے لگائے ہوئے تھے جیسے بادشاہ اپنے تختوں پر ٹیکے لگائے ہوئے ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں یہ واقعہ دیکھا، اور میں یہاں یہ بھی عرض کروں کہ سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو خواب میں دیکھا، صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صبح و فجر کی نماز کے بعد پوچھا کہ بلال مجھے بتاؤ کہ سب سے یعنی بہترین عمل جو تمہاری نظر میں ہے، جس پر تمہیں اللہ سے جنت کی امید ہے، وہ کون سا ہے؟ میں نے جنت میں تمہارے قدموں کی چاپ سنی ہے۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں کی چاپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خواب میں جنت کی سیر کرتے ہوئے سنی تھی، یہ بھی خواب کا واقعہ ہے سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدنا بلال عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول مجھے جو سب سے اچھا عمل اپنا لگتا ہے جس پر مجھے اللہ سے جنت کی امید ہے وہ یہ ہے کہ میں نے جب بھی وضو کیا ہے تو میں نے دو رکعتیں ساتھ ضرور پڑھی ہیں۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں ان کے قدموں کی چاپ سن رہے ہیں، ان کو دیکھ نہیں رہے، قدموں کی چاپ سن رہے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتایا تو وہ خوش ہو گئے۔ سارے مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنت کی بشارت ہے، اور جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں ٹیکے لگائے ہوئے تختوں پر براجمان دیکھ لیا، ان کے بارے میں انکار کرتے ہو کہ ان کی یہ فضیلت ثابت نہیں ہے، یہ فضیلت بنتی نہیں ہے۔ اور میں یہاں پر یہ بھی عرض کر دوں، اسی حدیث میں سیدہ ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتی ہیں، اللہ کے رسول جب آپ نے بتایا انہیں کہ میں نے ان لوگوں کو جنت میں تختوں پر ٹیکے لگائے ہوئے دیکھا ہے، تو سیدہ ام حرام کہتی ہیں اللہ کے رسول ادعو اللہ یجعلنی منہم، اللہ کے رسول دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی ان میں سے بنائے، میرا شمار ان لوگوں میں سے ہو جائے جو غزوہ بحر کریں گے اور ان کے لیے جنت کی بشارت ہوگی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انت منہم، مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی سے یہ بتا دیا ہے کہ تیرا شمار ان میں سے ہوگا۔ اگر یہ دو رکعتوں والی بات تھی، کوئی یقینی بات تھی، غیر یقینی بات تھی، اس میں کوئی یقینی بشارت نہیں تھی، تو سیدہ ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیوں خواہش کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کیوں کروائی؟ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بشارت سیدہ ام حرام کو بھی دی،
آپ کے قول کے مطابق تو ان جاہلوں ان ان پڑھوں کے قول کے مطابق تو یہ سیدہ ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی فضیلت بھی نہیں بنتی، کیونکہ وہ بھی اس لشکر میں شامل تھیں جس لشکر کے امیر سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، تو یہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے، اور ان ان پڑھوں کو کیا پتا ائمہ دین کیا لکھتے گئے ہیں۔ امام ابن عبد البر رحمہ اللہ تعالیٰ جو 368 ہجری میں پیدا ہوئے اور 463 ہجری میں فوت ہوئے، چوتھی صدی کے بہت بڑے امام ہیں، چوتھی اور پانچویں صدی کے، وہ فرماتے ہیں وفیہ فضل لمعاویہ رحمہ اللہ، اس حدیث میں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت موجود ہے، ان جاہلوں کو ان ان پڑھوں کو نظر نہ آئے تو اس سے کیا نقصان ہوتا ہے، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کیا بگاڑ سکتے ہیں، ان کی فضیلت اور ان کی منقبت کا انکار کر کے یہ ان کا کچھ نہیں بگاڑیں گے، اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں فی فضل لمعاویہ اذ جعل من غزا تحت رایته من الاولین، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی قیادت میں جو جہاد کر رہے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی الاولین میں سے شمار کیا ہے، کیونکہ سیدہ ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جب دوبارہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کی کہ دوسرے لشکر میں میرے ہونے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریں، تو آپ نے فرمایا انت من الاولین، تمہارا شمار تو اولین میں سے ہو گیا ہے، تمہیں کیا ضرورت ہے دوبارہ دعا کرواؤ دوسرے لشکر میں شامل ہونے کی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح انداز میں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت کی بشارت دی ہے، اور امام ابن عبد البر رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ورؤیا الانبیاء صلوات اللہ علیہم وحی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خواب میں دیکھا تھا معاویہ اور اس کے لشکر کو جنت میں ٹیکوں پر آرام کرتے ہوئے، فرماتے ہیں یہ خواب میں دیکھا تھا، اور انبیاء کے خواب وحی ہوتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی سے بتایا تھا کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکے جنتی ہیں، ان کے لیے جنت کی بشارت ہے۔ اور یہاں ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ وہ بھی فرماتے ہیں فتح الباری میں کہ ای فعلوا فعلا وجبت لهم به الجنہ، انہوں نے ایسا عمل کیا ہے جس عمل کے بدلے ان کے لیے جنت واجب ہو گئی ہے۔ یہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت یہ ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے فتح الباری میں واضح انداز میں بیان کی ہے، لیکن ان لوگوں کو کیسے نظر آئے گی، انہوں نے وہ جھوٹے اقوال اور بے سند، اور وہ جو جن کی سند میں غیر معتبر اور مجہول راوی موجود ہیں، جن کی توثیق نہیں ملتی، یہ مجرور راوی موجود ہیں، وہ اقوال عوام کے سامنے پیش کر دیے اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے تحقیق کا حق ادا کر دی ہے۔ پھر ایک جاہل کو میں نے سنا، وہ کہتا تھا امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو غزوہ قسطنطینیہ والی حدیث ہے یہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل میں کیوں بیان نہیں کی، اگر اس سے فضیلت ثابت ہوتی تو امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ اس کو فضائل معاویہ میں ذکر کرتے، مناقب صحابہ میں ذکر کرتے، یہ بھی بہت بڑی جہالت ہے۔ آپ نے دیکھا ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے اس کو فضیلت شمار کر رہے ہیں، ابن عبد البر رحمہ اللہ تعالیٰ واضح انداز میں فرما رہے ہیں اس میں معاویہ کی فضیلت ثابت ہوتی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن یہ اس طرح کے مبہم اعتراضات۔ اور میں یہاں عرض کر دوں امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کا اپنا ایک طریقہ کار ہے، آج تک علماء کرام، ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے فتح الباری بھی لکھ دی، اس کے باوجود ایسے دقیق نکات ہیں، ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ ہاتھ کھڑے کر لیتے ہیں کہ مجھے سمجھ نہیں آ سکی امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کہ کیا مقصود تھا، میں کما حقو ہوں اس کو نہیں سمجھ سکا۔ آج تک محدثین، شراح حدیث اور اہل علم امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے طرز عمل کو مکمل طور پر سمجھنے سے قاصر ہیں، اس قدر دقیق ان کا طریقہ کار تھا، پیچیدہ ان کے استنباط تھے امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے۔ جو ہمیں سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب مناقب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب مناقب صحابہ میں ذکر کیا تو وہاں ان کی فضیلت میں صرف وہی حدیث ذکر کی جس میں صرف اور صرف سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر تھا، چونکہ اس فضیلت میں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنتی ہونے والی فضیلت میں، چونکہ ان کے ماتحت اور ان کی قیادت میں جہاد کرنے والے صحابہ بھی شامل تھے اور تابعین بھی شامل تھے، اس لیے انہوں نے اس کو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خصوصی ذکر میں پیش نہیں کیا۔ اس سے یہ مراد نہیں ہے اور نہ اس سے یہ مقصود ہے امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کا کہ اس سے سیدنا معاویہ کی فضیلت ثابت نہیں ہوتی، اگر ایسا ہوتا ابن حجر کو سمجھ آتی، اگر ایسا ہوتا تو امام ابن عبد البر رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھ آتی۔ کہتے ہیں کہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جب فضائل ذکر کیے ہیں تو وہاں ذکر و باب و ذکر معاویہ قائم کیا ہے، وہاں فضائل معاویہ کا ذکر نہیں کیا، اور یہ بات ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے۔ تو یہاں یہ بھی عرض کر دوں اور بہت سے صحابہ کرام ایسے ہیں، آپ کتاب المناقب صحیح بخاری سے نکالیں
اور وہاں دیکھیں کہ کتنے اور صحابہ اکرام ہیں جن کی فضیلت ان لوگوں کے ہاں بھی مسلمہ ہے. ابن امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی ذکر فلاں ذکر فلاں ذکر فلاں کے ابواب قائم کیے ہیں. تو ذکر فلاں کہنے سے اس کی فضیلت کی نفی نہیں ہوتی, نہ اس کی منقبت کا انکار ہوتا ہے. چھٹی, یہ پانچ دلائل میں پیش کر چکا ہوں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت اور منقبت پہ. چھٹی ان کی فضیلت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ کتابت وحی ہے, وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب تھے, کاتب وحی تھے. اس موضوع پر بھی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی, اس پر بھی الگ ایک ویڈیو ہم ریکارڈ کر چکے ہیں, وہ بھی ہمارے یوٹیوب چینل اہل سنت پاکستان پہ موجود ہے, آپ حضرات وہاں سے سن سکتے ہیں. تو بہرحال یہاں اختصاراً میں عرض کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا کاتب وحی مقرر فرمایا. صحیح مسلم کی حدیث ہے 2501 نمبر. سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ اللہ کے رسول, ومعاویہ تجعلہ کاتبا بین یدیک, آ معاویہ کو اپنا کاتب رکھ لیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنا کاتب وحی مقرر فرما لیا. اور پھر دلائل النبوہ بہکی میں وہ سری الفاظ موجود ہیں, سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ بیان کرتے ہیں, وَقَانَ يَكْتُبُ الْوَحْيَ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی وحی سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما لکھا کرتے تھے. اور یہ دلائل النبوہ جلد 6 صفحہ 243 ہے, اس کی سند صحیح ہے. اب ایک جاہل کو میں نے سنا, وہ ان پڑھ کہتا تھا کہ دیکھو اس حدیث کو پورا نہیں پیش کرتے اہل سنت, حدیث کو چھپا لیتے ہیں. اور اس ظالم نے, اس بدبخت نے ہمارے موجودہ دور کے محدث الاثر شیخ زبیر علی زئی رحمہ اللہ تعالی ان کا نام لے کر, اور میرے استاد محترم شیخ غلام اسوہ ظہیر امن پوری حافظہ اللہ تعالی ان کا نام لے کر کہا کہ یہ لوگوں کو آدھی حدیثیں سناتے ہیں, اور کیسے کیسے الفاظ انہوں نے استعمال کیے. میں آپ کو سناؤں وہ الفاظ, کہتا ہے کہ یہ خائن ہیں, یہ یہودیوں والا طرز عمل اختیار کی ہوئے, آدھی حدیث پیش کرتے ہیں, اپنے مطلب کا ٹکڑا نکال لیا اور باقی چھوڑ دی. کہتا میں تمہیں بتاتا ہوں انہوں نے کیا خیانت کی ہے. کہتے ہیں یہ سنی نہیں, یہ ٹنی ہیں, یہ خائن ہیں, یہ یہودیوں کی روش پر چل رہے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری زبان درازیاں اس ظالم نے کی اہل علم کے بارے میں. اور میں یہاں یہ بات کہتا ہے کہ آپ بے ایمانیاں کریں گے تو پکڑے جائیں گے, بے عزت ہوں گے. یعنی وکان یکتب الوحی, اتنے الفاظ یہ پیش کرنے, سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کاتب وحی ہونے کے اس بات کے لیے اتنے الفاظ کو پیش کرنا اس کے نزدیک بے ایمانی ہے. کہتا ہے اس سے بے عزت ہو جائیں گے. میں آپ سے پوچھتا ہوں ظالم, تجھے اتنی شرم نہیں آئی؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ امام زہبی رحمہ اللہ تعالی جلد 2 صفحہ 541 ہے, تاریخ الاسلام امام زہبی رحمہ اللہ تعالی عنہ کی جلد 2 صفحہ 541, یہی الفاظ جو شیخ زبیر علی زہیر رحمہ اللہ تعالیٰ نے اور میرے استاذ محترم شیخ غلام اسوہ ظہیر امن پوری حافظہ اللہ تعالیٰ اور دوسرے اہل علم وکانہ یکتب الوحی, اتنے الفاظ جو پیش کرتے ہیں, یہی الفاظ امام زہبی رحمہ اللہ تعالیٰ نے پیش کیے. کہتے ہیں وقد صح عن ابن عباس قال كنت على ابو فدعان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقال ادعو لی معاویہ وکانہ یکتب الوحی. بس اتنے الفاظ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کاتب وحی ثابت کرنے کے لیے یہ علامہ زابی رحمہ اللہ تعالیٰ نے بھی لکھے ہیں. کیا ان کو بھی کہیں گے یہودیوں کی روش پہ چلتے تھے؟ ان کو بھی کہیں گے بے ایمانیاں کرتے تھے؟ ان کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ کہیں گے کہ یہ خائن ہیں یہ لوگ؟ شرم کرو تم لوگ, تم شرم کرو, ڈوب کے مر جاؤ. ائمہ دین کو اور اہل علم کو تم اس طرح کی بکواسات کرتے ہو, خود اپنی جہالت کا عالم یہ ہے کہ اتنا بھی نہیں پتا کہ اختصار حدیث کو بیان کرتے ہوئے مطلوبہ الفاظ صرف ذکر کر دینا یہ محدثین کا طرز عمل ہے. شروع سے لے کر امام بخاری رحمہ اللہ تعالی وہ بھی اپنی صحیح میں کئی مقامات پر حدیث کا اختصار کرتے ہیں, اور علماء حق نے بڑا واضح انداز میں یہ لکھا ہے کہ یہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالی کا طرز عمل تھا. اس کو جائز سمجھتے تھے کہ ایک حدیث کا مطلوبہ ٹکڑا صرف پیش کر دیا جائے, پوری مکمل حدیث تفصیل کے ساتھ ذکر نہ کی جائے. جو استدلال ہے, جو باب کا عنوان ہے, اس کے مطابق مطلوبہ الفاظ ذکر کر دیے جائیں تو کافی ہے. یہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کا طرز عمل ہے. لیکن یہ جو جاہل ہے, یہ ان پڑھ ملا, یہ تو کہتا ہے امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں بھی اس نے بکواس کی ہے. کہتا ہے امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے بڑی کنٹرولڈ حدیث بیان کی ہے. کہتا ہے کہ خاص الفاظ امام صاحب نے بیان کیے ہیں, پوری حدیث ذکر نہیں کی. اور آگے کہتا ہے حدیثیں کوئی چھپ تو نہیں تھی جانی,
امام بخاری کا ذکر کر کے ان کے حدیث کو اختصار کو ذکر کر کے کہتا ہے حدیثیں چھپ تو نہیں تھی جانی، یعنی اس کا کہنے کا مطلب یہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالی نے حدیث چھپا لی، یہ خائن اور یہ بدبخت شخص، یہ جھوٹا، یہ ان پڑھ ملا، یہ ائمہ دین پر اور اہل علم پر بد زبانی کرے، اس پر کسی کو تعجب کی ضرورت نہیں ہے، ان لوگوں کا ہمیشہ سے یہ طرز عمل رہا ہے، ان کے پاس دلیل کوئی نہیں ہوتی، یہ ادھر ادھر کی مارتے ہیں، لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، جھوٹی روایات ائمہ دین کی طرف جو منسوب ہے میں پیش کر چکا ہوں، یہ ساری روایتیں ان کی دلیل تھیں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت کو اور منقبت کو رد کرنے کے لیے، اور اللہ کے فضل سے ان میں سے ایک بھی ثابت نہیں ہے، اور میں یہاں 6 دلائل سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت کے پیش کر چکا ہوں، اور کہتے ہیں کہ اور یہ شخص، یہ جاہل، یہ ان پڑھ، یہ کہتا ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کاتب وحی تھے، مان لیا جی کاتب وحی تھے، سفارشی بھرتی ہوئے تھے، ابو سفیان نے سفارش کی، اللہ کے رسول نے قبول کر لی، سفارشی بھرتی، یہ کتنے بدبخت یہ لوگ ہیں، ان لوگوں کو شرم کرنی چاہیے، ان لوگوں کو اللہ کے دربار میں حاضر ہونے کے وقت سے ڈرنا چاہیے اور توبہ کرنی چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں، صحابی رسول کی فضیلت کا انکار کرنے کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسے الفاظ، اور پھر بعد میں اس کو احساس ہوا کہ میں غلط کہہ رہا ہوں، کہتا جائز سفارش تھی، پھر بھی سفارشی بھرتی ہوئے ہیں، اور ظالم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ناجائز سفارش قبول ہی نہیں کی، وہ سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے بڑے محبوب ہیں، بڑے آپ کو بڑی محبت ہے، آپ کے رازدان ہیں، لیکن ایک عورت کے بارے میں آ کر اس نے سفارش کی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کو چھوڑ دیں، اس نے چوری کی، اس کا ہاتھ نہ کاٹیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں آ گئے، فرمایا اس کی جگہ میری بیٹی فاطمہ ہوتی میں اس کا ہاتھ بھی کاٹ دیتا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غلط سفارش قبول نہیں کرتے تھے، اور جو شخص سفارش کا اہل نہ ہوتا، نہ اہل شخص کی سفارش کبھی قبول نہیں کرتے تھے، سیدہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر اس فضیلت کے اہل نہ ہوتے، کتابت وحی کے عظیم منصب پر سرفراز ہونے کے لائق نہ ہوتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ان کو کاتب وحی مقرر نہ فرماتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نعم فرمایا، ہاں میں نے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا کاتب وحی مقرر فرما دیا ہے، اور جو بات بیان کرتے ہیں کہتے ہیں حدیث پوری سناؤ جی، پوری سناتے نہیں ہو، لوگوں کو حق چھپاتے ہو، پوری حدیث کیا بیان کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلانے کے لیے بھیجا سیدنا عبداللہ بن عباس کو، عبداللہ بن عباس گئے، جب ان کے گھر پہنچے تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا کھا رہے تھے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آ گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر بتایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ بھیجا، دوبارہ گئے تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر کھانا کھا رہے تھے، پھر واپس آئے آ کر بتایا اللہ کے رسول معاویہ ابھی کھانا کھا رہے ہیں، تیسری دفعہ جب سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما پہنچے ہیں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر، تو فقیل لہ انہ یاکل، حدیث کے الفاظ کیا ہیں جو دلائل النبوہ بہکی میں موجود ہیں، وہ الفاظ یہ ہیں، ان کو کہا گیا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صراحت نہیں کہ انہوں نے کہا خود، اور یہ بدبخت اتنے جھوٹ بولتے ہیں، اللہ کا ڈر ان کے قریب سے بھی نہیں گزرا، یہ دلائل النبوہ بہکی کی عبارت کا ترجمہ کرتے ہوئے اس ظالم شخص نے کہا، کہتا ہے کہ معاویہ نے کہا میں کھانا کھا کر آتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر کہو میں کھانا کھا کر آتا ہوں، لعنت ہے جھوٹوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اللہ کے فرشتوں کی، تمام مومنین کی، قیامت تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ان پر برستی رہے گی اگر انہوں نے توبہ نہ کی اس جھوٹ سے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی پر جھوٹا الزام لگا رہے ہیں، ہم پوچھتے ہیں جائیں دلائل النبوہ بہکی کی کتاب نکالیں، وہاں سے یہ حدیث نکالیں اور ہمیں وہ الفاظ دکھائیں جن کا ترجمہ یہ ہے کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ہو کہ جاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر کہہ دو میں کھانا کھا کر آ رہا ہوں، وہاں تو الفاظ یہ ہیں فقیل لہ، کہنے والے نے ان سے کہا انہ یاکلو، وہ معاویہ کھانا کھا رہے ہیں، یعنی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود نہیں کہا، نہ ان کے سامنے سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر بات کی تھی، دروازے پہ گئے گھر والوں نے بتایا کھانا کھا رہے ہیں، انہوں نے بتایا نہیں، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علم نہیں ہوا، اگر علم ہو بھی گیا تھا کہ یہ کوئی گستاخی نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جاؤ میں کھانا کھا کر آتا ہوں، کھانا کھا کر آؤں گا، اس سے پہلے نہیں آؤں گا، یہ بالکل جھوٹ ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، اور پھر کہتے ہیں یہ فضیلت کہاں سے ثابت ہوتی ہے جی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا اشبع اللہ بطنہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پیٹ کو کبھی نہ بھرے، یہ دیکھو جی یہ تو بد دعا دی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے،
یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے کائنات کا بدترین جھوٹ. آئمہ دین سارے اس بات پر متفق ہیں. امام ابن عساکر رحمہ اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں وَأَصَحُ فِي فَضْلِ مُعَاوِيَةَ حدیث و ابی جمرتان ابن عباس انہ کانا کاتب النبی صلی اللہ علیہ وسلم منذ اسلم. یہ تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت ہے کہ جب سے مسلمان ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب تھے, وہی لکھا کرتے تھے. یہ تو فضیلت ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اور یہ ٹھگنے, یہ کوتاہ قد والے ائمہ دین کی مخالفت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس میں کہاں فضیلت ثابت ہوتی, میں بتاتا ہوں کہ کیا فضیلت ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. امام معافا بن عمران تابعی تبا تابعی رحمہ اللہ تعالیٰ جو 186 ہجری میں فوت ہوئے, وہ بھی فرماتے ہیں کہ معاویہ تو صاحب ہو و سحر ہو و کاتب ہو و امین ہو علی وحی اللہ. یہ تو فضیلت ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب وحی تھے. تو بہرحال کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ لا اشبہ اللہ بطنہ ہو. یہ کہتے ہیں دعا نہیں بد دعا ہے, یہ بہت بڑا جھوٹ ہے. ائمہ اکرام میں سے کسی نے اس کو بد دعا قرار نہیں دیا. علامہ نووی رحمہ اللہ تعالیٰ کو پڑھیں, ابن عساکر رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ کو پڑھیں, دوسرے ائمہ دین کو دیکھیں وہ کیا کہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے الفاظ کئی اور صحابیوں کے بارے میں اور کئی اور صحابیات کے بارے میں یہ ارشاد فرمائے. صحیح مسلم میں امام مسلم رحمہ اللہ تعالیٰ کے طرز عمل پر اگر کوئی بندہ غور کرے تو انہوں نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث ذکر کر کے جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا اشبہ اللہ بطنہ ہو, اللہ ان کے پیٹ کو کبھی نہ بھرے, اس کو پیش کر کے اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی احادیث ذکر کی ہیں جن کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے اپنے رب سے معاہدہ کیا ہوا ہے کہ میں اگر کسی مسلمان اپنے کسی صحابی کے بارے میں کسی صحابیہ کے بارے میں کوئی ایسی زبان سے ایسے کلمات نکال دوں جس کا وہ اہل نہیں ہے, یعنی اس کا قصور نہیں تھا, میں نے جذبات میں آ کر کوئی الفاظ کہہ دیے اس کے بارے میں, تو اے اللہ ان الفاظ کو قبول نہیں کرنا بلکہ ان الفاظ کو اس کے لیے رحمت بنا دینا اور اپنے قرب کا ذریعہ بنا دینا ہے. ایک روایت میں ذکر کرتا ہوں, امام مسلم رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ اپنی کمال فقہ سے سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسی حدیث کے ساتھ انہوں نے ذکر کی ہے. وہ حدیث یہ ہے کہ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, یہ صحیح مسلم کی 2603 نمبر حدیث ہے, کہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک لڑکی تھی, ایک بچی تھی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا. کافی عرصے بعد جب اس کو دیکھا تو وہ کافی بڑی ہو گئی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد کبیر تھی, وہ تو وہی لڑکی ہے جس کو میں نے پہلے دیکھا تھا, چھوٹی سی تھی, اتنی بڑی ہو گئی ہو. فرمایا لا کبیرہ سنوں کی, وہ تیری عمر نہ بڑھے, تم مر جاؤ. دوسرے لفظوں میں جس طرح ہم پنجابی میں کہتے ہیں مر جائیں, تم تیری عمر نہ بڑھے, اتنی بڑی ہو گئی ہو. وہ لڑکی بیچاری روتی ہوئی سیدہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرما دیا ہے کہ تیری عمر نہ بڑھے, میں تو مر جاؤں گی, میری عمر نہیں بڑھ سکے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تو قبول ہوتی ہے. سیدہ ام سلیم بھاگی ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی, عرض کیا اللہ کے رسول اس لڑکی بیچاری کا کیا قصور تھا, آپ نے اسے یہ فرما دیا لا کبیرہ سنوں کی, تیری عمر نہ بڑھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ام سلیم تمہیں پتا نہیں اللہ کے تحت میرا معاہدہ کیا ہے, میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کیا معاہدہ کیا ہوا ہے, میرا معاہدہ یہ ہے کہ میں کسی مسلمان کے بارے میں کوئی ایسی بات کہہ دوں جو اسے ناگوار گزرے, وہ اس کے لائق نہ ہو, تو اے اللہ اس کو رحمت بنا دینا, قیامت کے دن اس کو اپنے قرب کا ذریعہ بنا دینا. اور یہ سیدنا اب لکا لا کبیرہ سنک, اگرچہ لفظاً بد دعا ہے لیکن یہ اس لڑکی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بن گئی, اس کے لیے رحمت بن جائے گی, قیامت کے دن اللہ کے قرب کا ذریعہ ہوگی. اور یہ بات کہتے ہیں جی وہ دلائل النبوہ بہکی میں, وہاں اس کے آگے لکھا ہوا ہے, راوی خود کہتا ہے, راوی کہتا ہے کہ فما شابی بطن ہو آبادا, ان کا پیٹ پھر کبھی نہیں بھرا, اللہ کے رسول کی یہ دعا قبول ہوگی, معاویہ کا پیٹ کبھی نہیں بھرا پھر. حالانکہ میں پوچھتا ہوں کہ وہ راوی کا تعین کریں کہ کس راوی نے یہاں کہا ہے, کس راوی کا یہ قول ہے, نچلے طبقے کے کسی راوی کا قول ہے, اوپر والے طبقے کے کسی راوی کا قول ہے, یہ کس کا قول ہے جس نے کہا کہ فما شابی بطن ہو آبادا, کہ معاویہ کا پیٹ کبھی نہیں بھرا. آؤ اگر کسی راوی کا قول ہی اس کو دلیل بنانا ہے تو مسند ابو داؤد الطیالسی میں, مسند ابو داؤد الطیالسی جلد 4 صفحہ 465 ہے, اسی حدیث کے راوی ایک اور راوی بیان, قال عبداللہ ابن جعفر ابن فارس ان الراوی ان یونس ابن حبیب, امام ابو داؤد الطیالسی فرماتے ہیں
کہ عبداللہ بن جعفر بن فارس جو اس حدیث کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں معناہ لا اشبع اللہ بطنہ فی الدنیا حتی لا یکون ممن یجوع یوم القیامہ. اس میں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں ان کا پیٹ نہیں بھرے گا تاکہ قیامت کے دن کبھی ان کو بھوک ہی نہ لگے. یہ بھی راوی کا قول ہے. اگر راوی کے قول کو ہی دلیل بنانا ہے پھر یہ قول تمہیں نظر کیوں نہ آیا. اور پھر کہتے ہیں کہ یہ حدیث یہ دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبول ہوگی. اور اس کے حوالے سے کہتے ہیں روی عن حرائم بن نبی حمزہ تا زیادہ تن تدل علی الاستجابہ, کہ ابو حرائم نے ابو حمزہ سے ایک روایت کی ہے جو یہ بتاتی ہے کہ یہ دعا قبول ہو گئی تھی. ہم پوچھتے ہیں اس کی سند پوری پیش کریں. جاہلو تمہیں پتہ ہی نہیں تحقیق کس بات کو کہتے ہیں. ایک قول لے لیا اور دیکھا بھی نہیں اس کی سند, وہاں امام صاحب نے تو پیش ہی نہیں کی. فرماتے ہیں روایت کی گئی حرائم سے. ہم پوچھتے ہیں کہ کائنات کے ذخیرہ حدیث سے وہ صحیح سند کے ساتھ وہ روایت ہمارے پاس لا کر ہمیں سامنے پیش کریں جو یہ بتاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بد دعا تھی اور یہ بد دعا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے حق میں قبول ہو گئی تھی. لہذا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی یہ فضیلت ہے کہ وہ کاتب وحی تھے. مزید تفصیل کے لیے آپ وہ خصوصی ویڈیو جو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کاتب وحی ہونے کے حوالے سے ہم نے ریکارڈ کر کے اپلوڈ کی ہوئی ہے, آپ ان کو اس کو سماعت فرما سکتے ہیں. ایک اور بات اس حوالے سے جو اس جاہل شخص نے کی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتابت وحی کو رد کرنے کے لیے, ان کی فضیلت کو نہ ماننے کے لیے, کہتا ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی تھے تو کاتب وحی ہونا کوئی ٹائٹل نہیں ہے. کہتا ہے اگر یہ کوئی فضیلت ہوتی تو کاتب وحی کبھی مرتد نہ ہوتا. ایک کاتب وحی کے بارے میں وہ کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کاتب وحی تھا وہ بعد میں مرتد ہو گیا. تو اگر یہ کوئی فضیلت ہوتی وحی کو لکھنا تو وہ جو پہلے سے آبی تھا کاتب وحی وہ کبھی مرتد نہ ہوتا. حالانکہ اس جاہل کو یہ بھی علم نہیں ہو سکا, اس نے اتنا بھی غور نہیں کیا. کیا مسلمان ہونا کفر کو چھوڑ کر اسلام قبول کرنا یہ بھی کوئی فضیلت ہے کہ نہیں, بتائیں یہ کوئی فضیلت ہے کہ نہیں؟ اور یہ فضیلت تھی, یہ بھی فضیلت اس بندے کو حاصل ہوئی تھی جو بعد میں مرتد ہو گیا, وہ مسلمان بھی ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا؟ اور مسلمان ہونا سب مسلمانوں کے یہاں فضیلت ہے. تو مسلمان ہونا اگر فضیلت ہوتا, کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ اگر مسلمان ہونا کوئی فضیلت ہوتا تو یہ فضیلت اس کو بچا لیتی مرتد ہونے سے. یہ جاہل اس طرح کی جہالتیں مارتے ہیں. پھر کہتا ہے کہ دیکھیں سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے قرآن جمع کرنے کے لیے جب ارادہ کیا تو ڈیوٹی سیدنا زید بن ثابت کی لگائی. یہ اسحاق جالوی گمراہ بھی یہی کہتا تھا. وہ کہتا تھا دیکھو سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے جب ڈیوٹی لگائی تو زید بن ثابت کی لگائی, وہی کاتب وہی تھے. کیا زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیوٹی لگانے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ کوئی اور کاتب وہی تھا ہی نہیں؟ اور یہ کہتا ہے کہ جب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیوٹی لگائی تو یہ الفاظ یہ فرمایا کہ تم ٹرو مومن ہو, تم سچے مومن ہو, اس لیے تمہاری ڈیوٹی لگا رہا ہوں. ثابت یہ کرنا چاہتا ہے کہ معاذ اللہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ سچے مومن نہیں تھے, وہ کمال ایمان والے نہیں تھے, اس لیے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ڈیوٹی نہیں لگائی. لیکن اس جاہل کو اتنا بھی پتہ نہیں چلا کہ کاتبین وحی خود اس نے اقرار کیا ہوا ہے کہ بہت سے صحابہ کاتب وحی تھے. 20 کے قریب اہل علم نے کاتب وحی شمار کیے ہیں جن میں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بھی ہیں, سیدنا عمر فاروق بھی ہیں, سیدنا عثمان غنی بھی ہیں, سیدنا علی مرتضیٰ بھی ہیں اور دوسرے صحابہ بھی ہیں. کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتابت قرآن کے لیے قرآن کو جمع کرنے کے لیے ڈیوٹی عمر فاروق کی نہیں لگائی لہٰذا وہ اس قابل نہیں تھے, ڈیوٹی علی مرتضیٰ کی نہیں لگائی لہٰذا وہ اس قابل نہیں تھے, ڈیوٹی دوسرے کاتبین وحی کی نہیں لگائی لہٰذا وہ اس قابل نہیں تھے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ لوگ سوچتے ہی نہیں ہیں کہ اللہ کے دربار میں کسی دن پیش ہونا ہے, اور یہ بھی غور نہیں کرتے کہ کل کلاں ہمارا جھوٹ پکڑا جائے گا اور ہم لوگوں کے سامنے ذلیل و رسوا ہو جائیں گے. یہ تھی چھٹی فضیلت. ساتویں فضیلت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ زوجہ محترمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فقیہ امت مومنوں کی ماں, وہ فرماتی ہیں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں انی لا اتمنا ان یزید اللہ عز و جل معاویہ من عمری فی عمری. میری یہ خواہش ہے, میری یہ تمنا رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میری زندگی معاویہ کو لگا دے, میری زندگی قربان ہو جائے معاویہ پر. اور یہ سیدہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول
یہ طبقات لابی عروبہ الحرانی صفحہ 41 پہ صحیح سند کے ساتھ موجود ہے، جب سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی فضیلت، اپنی عمر فقیہ امت، کتنی قیمتی زندگی ان کی، وہ کہتی ہیں میری زندگی معاویہ پر قربان ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ میری سانسیں معاویہ کو لگا دے، اس قدر فضیلت اور منقبت ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، ان جاہلوں کو نظر نہیں آتی۔ آٹھویں فضیلت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان، اس حدیث کے راوی بھی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہیں، بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث المعجم الکبیر للطبرانی میں یہ موجود ہے جلد 11 صفحہ 88 میں، اور حدیث نمبر ہے 11138، اور اس کی سند بھی حسن ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اول ھذا الامر نبوۃ ورحمت، اس امت کا جو پہلا معاملہ ہے وہ نبوت رحمت والی ہے، یعنی میں نبی ہوں، رحمت والی نبوت اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے نصیب فرمائی ہے، اور یہ پہلا اس امت کے لیے یہ دور ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثم یکون خلافتا و رحمتا، پھر یہ معاملہ خلافت، رحمت والی خلافت کی طرف چلا جائے گا، میرے فوت ہونے کے بعد یہ معاملہ خلافت کی طرف چلا جائے گا جو رحمت والی خلافت ہوگی، ثم یکون ملکم و رحمتا، اور جب یہ خلافت ختم ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ میری امت کو رحمت والی بادشاہت نصیب فرمائے گا، رحمت والی بادشاہت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے، وہی والی زبان سے یہ ارشاد فرمایا کہ رحمت والی بادشاہت میری امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ خلافت کے بعد عطا فرمائے گا۔ آپ مجھے بتائیں کہ خلفائے اربعہ سیدنا ابوبکر صدیق، سیدنا عمر فاروق، سیدنا عثمان غنی اور سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، ان کے بعد خلافت جب ختم ہوتی ہے تو بادشاہت کس کی آتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بادشاہت کو رحمت والی بادشاہت قرار دیا ہے، اور یہ اسحاق جال والا، یہ ظالم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو ٹھکراتے ہوئے کہتا تھا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ظالم بادشاہت کرے، اللہ کے رسول کو لفظ ہے کیا دلی؟ اللہ کے رسول ہے کیا کہ ظالم بادشاہت کروں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ گھڑا اس شخص نے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاویہ ظالم بادشاہت کرے گا، کہاں ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ؟ اسحاق جال والے کے چیلے، وہ ہمیں بتائیں، وہ حدیث نکال کر دکھائیں جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ کو ظالم بادشاہت والا قرار دی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ان کی بادشاہت کو رحمت والی بادشاہت قرار دے رہے ہیں، کہتے ہیں کہ سنی ٹولے کے ذہن میں یہ داخل کر دیا ہے کہ سوکھا کام نہیں، سنی ٹولے کے دماغ چ وار دیتا ہوا بھی معاویہ بڑی شاید اس سے بعد نہیں آؤں، حالانکہ کھ نہیں اہل سنت دا تعلق، انہیں دین دی بربادی کی۔ کہتے ہیں سنیوں کے ساتھ، اہل سنت کے ساتھ معاویہ کا کیا تعلق؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کی بادشاہت کو رحمت والی بادشاہت قرار دیں، اور کہتے ہیں ایک دن معاویہ کو نہیں چنا امت نے، کہتے ہیں ظالم ظلم کے ساتھ اور ڈنڈے کے زور سے اور تلوار کے زور سے قبضہ کر کے بیٹھ گیا جناب بادشاہت پر، کسی نے، مسلمانوں نے کسی نے اسے قبول نہیں کیا، کتنا بڑا جھوٹ ہے۔ میں بتا چکا ہوں پہلے بھی، یہ عرض کر چکا ہوں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، امام اہل سنت نے یہ ارشاد فرمایا کہ جو شخص یہ کہتا ہے کہ انہوں نے ڈنڈے کے زور پہ بادشاہت حاصل کی، وہ بڑا بدبخت شخص ہے، بد کردار ہے، وہ اس کا قول جو ہے ردی کی ٹوکری میں پھینکنے کے لائق ہے، اس کے لیے کوئی عزت اور مقام کوئی نہیں ہے، اور ایسا شخص ان لوگوں کی مجلسوں سے بچنا چاہیے، ان لوگوں سے دور رہنا چاہیے، اور لوگوں کو ان کی گمراہیاں بتانی چاہیے۔ یہ امام احمد بن حنبل کا قول تھا، اور امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی عظیم سنی مفسر ہیں، وہ فرماتے ہیں واجمعت الرعایا علی بیعتہ فی سنۃ 41، سن 41 ہجری میں جب سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوتے ہیں، ان کے بعد پوری امت نے، پوری رعایا نے اجماع کر لیا، انہوں نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں بیعت کر لی، اور یہ بات سب لوگوں کو معلوم ہے کہ سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا حسین اور سیدنا معاویہ کے درمیان صلح کروائی تھی، یعنی ان لوگوں نے بھی، یعنی اہل بیعت نے بھی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کر لی تھی، ان کے ساتھ صلح کر لی تھی، اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کو کس نے چنا تھا؟ ایک دن بھی کسی نے معاویہ کو نہیں چنا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ آٹھویں فضیلت تھی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رحمت بھری بادشاہت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی۔ نویں فضیلت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، امام عمر بن عبدالعزیز، اس ویڈیو کے شروع میں بھی میں ذکر کر چکا ہوں، وہ خلیفہ راشد ہیں،
تمام مسلمان ان کا احترام کرتے ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں، ان کو خلیفہ راشد مانتے ہیں، ان کے بارے میں حماد بن اسامہ تبع تابعی ان سے پوچھا گیا کہ سیدنا معاویہ زیادہ فضیلت والے ہیں یا عمر بن عبدالعزیز زیادہ فضیلت والے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یقاس بہم احد، اللہ کے رسول کے صحابہ سے عمر بن عبدالعزیز کا موازنہ تو جچتا ہی نہیں ہے، وہ تو صحابی رسول ہیں، ان کا شان، ان کی شان اور ان کا مقام بہت اعلیٰ ہے. جب عمر بن عبدالعزیز خلیفہ راشد سے بھی ان کا مقام اعلیٰ ہے تو یہ فضیلت نہیں ہے؟ ساری امت نے ان کو فضیلت دی، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. دسویں فضیلت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، سیدنا سعد بن ابو وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں ما رأیت احدا بعد عثمان اقضى بحق من صاحب هذا الباب، یعنی معاویہ. تاریخ دمشق، ابن عساکر، جلد 59، صفحہ 161، سند حسن ہے. سیدنا سعد بن ابو وقاص صحابی رسول ہیں، فرماتے ہیں میں نے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد سب سے زیادہ انصاف کرنے والا اگر کوئی دیکھا ہے تو وہ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے. اس سے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں قطن تنقیص وہ ثابت نہیں ہوتی. سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا اپنا مقام، ان کی اپنی شان، ان کی اپنی فضیلت ہے. کسی خاص خصوصیت، کسی خاص صفت میں کوئی ادنا صحابی بھی جو اعلیٰ صحابی سے بڑھ سکتا ہے، اور یہ بات اہل سنت کے ہاں مسلم ہے کہ کسی صحابی کو، مثال کے طور پر شجاعت میں سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے، سیدنا ابو بکر پہلے نمبر پہ ہیں فضیلت اور مقام کے اعتبار سے، لیکن شجاعت کے اس درجے کو جو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی سیدنا ابو بکر نہیں پہنچے. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیا کے حوالے سے اور حیا شرم کے حوالے سے اس مقام پر فائز تھے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے، لیکن شان اور مقام ان کا زیادہ ہے. تو یہ سیدنا ابو سعد بن ابو وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فیصلہ ہے. فرماتے ہیں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سب سے زیادہ انصاف کرنے والا میں نے دیکھا ہے تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. یہ فضیلت ہے. اور یہاں میں ابن شہاب زہری رحمہ اللہ تعالیٰ، امام المسلمین، شیخ الاسلام، ان کا قول بھی پیش کروں. وہ فرماتے ہیں 124 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، تابعی ہیں، ابن شہاب زہری. وہ فرماتے ہیں عامل معاویہ تو بصیرت عمر ابن الخطاب سنینا لا یخرم منہا شیئن. امام ابو بکر الخلال نے اپنی کتاب السنہ میں صحیح سند کے ساتھ روایت نمبر 683 پہ اس قول کو پیش کیا ہے. امام زہری فرماتے ہیں کہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سال ہا سال عمل کیا، یعنی اپنی پوری خلافت سیدنا عمر بن خطاب کی طرح انصاف اور عدل کرتے رہے. لا یخرم منہا شیئن، ایک ذرا برابر بھی عدل و انصاف میں کمی نہیں کی انہوں نے. سیدنا عمر بن خطاب کی سیرت پر چلے ہیں، اسی لیے دشمنان صحابہ کو جس طرح سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دشمنی ہے، اسی طرح سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی دشمنی کماتے ہیں. یہ 10 تلک عشرۃ کاملہ، یہ 10 فضائل سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صحیح سند سے ثابت ہیں، اور اسی پہ بس نہیں ہوتی، جاتے جاتے بونس ہی لیتے جائیں. 11 فضیلت سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی رسول ہیں. وہ فرماتے ہیں ما رأیت احدا بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشبہ صلاۃ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من امیرکم ھذا، یعنی معاویہ. الفوائد المنتقات سمرقندی کی کتاب ہے، اس کی سند صحیح ہے. سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسی نماز پڑھنے والا کوئی شخص نہیں دیکھا. یعنی آپ کی جس قدر مطابقت، جس قدر پیروی، جس قدر نماز کی مشابت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھی، میں نے کسی صحابی میں نہیں دیکھی. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اگر فی الواقع کسی نے دیکھنی ہو تو معاویہ کو دیکھ لے. یہ فضیلت ہے جو صحابی رسول نے بیان کی. یہ ظالم کہتے ہیں کہ سیدنا معاویہ کی کوئی فضیلت ثابت ہی نہیں ہے. یہ 11 اور 12 فضیلت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی جلیل، فرماتے ہیں ما رأیت احدا بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسود من معاویہ. کہتے ہیں شان و شوکت میں، سرداری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر میرے ذہن میں کسی کا نام آتا ہے تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یعنی شان اور مقام، شان و شوکت جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوئی تھی، اس طرح کی شان و شوکت اگر میں نے دیکھی ہے بعد میں، اس سے ملتی جلتی شان و شوکت وہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھی. اور یہ بات بھی تاریخ دمشق ابن عساکر میں جلد 59 صفحہ 173 میں حسن سند کے ساتھ مروی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ پیارے صحابی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اس قدر عظیم و شان ہے، ان کی کتنی فضیلتیں اور کتنی منقبتیں صحیح حدیث سے، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے صحیح اقوال سے، تابعین تبع تابعین اور ائمہ دین کے اقوال سے ثابت ہیں، لیکن یہ لوگ کتنی ڈھٹائی سے کہتے ہیں. اسحاق جال والا کہتا ہے کہ ان کی کوئی فضیلت ثابت نہیں، اس کے پلے کوئی شے ہی نہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. اور ان کے چیلے کچھ لوگ جو اب میڈیا پہ متحرک ہو رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ صرف صحابی ہونا ثابت ہے جی، اور کوئی فضیلت ثابت نہیں. میں پوچھتا ہوں کہ کتنے فضائل میں نے سنائے، 12-13 فضائل اس نشست میں نے عرض کیے جو صحیح سند سے ثابت ہیں، اور اکثر ان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے فضیلتیں اور منقبتیں ان کے لیے نکلی ہیں. تو کیا اب بھی نہیں مانو گے؟ اب بھی اپنی ڈٹائی پہ قائم رہو گے؟ اللہ سے توبہ کرو، اللہ سے ڈر جاؤ. سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی چھوڑ دو، ان کے فضائل اور ان کی منقبت کا رد کرنا چھوڑ دو، لوگوں کے سامنے حقائق بیان کرو. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں صحابہ کرام سے ہمیں توفیق عطا فرمائے.